السلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ اگر آپ کی موبائل کی جو ساؤنڈ ہے وہ بند ہے، مطلب آپ کو کوئی کال کرتا ہے اور آپ کو مطلب رنگ ٹون ہے وہ نہیں بج رہا ہے اور آپ کو کوئی گانا پلے کر رہا ہے اور اس کی سانگ نہیں نکل رہا ہے، تو اس کو ہم کیسا ٹھیک کریں۔ دوستو ویڈیو شروع کرتا ہوں، لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلا میری ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ دوستو اس کے لیے ہم جا رہا ہوں، جو میرا موبائل کی سیٹنگز ہیں وہ ہم اوپن کر رہا ہوں اور اس سے ہم یہ سیٹنگ کر رہا ہوں، مطلب مجھے جو کال کرتا ہے اور میرا موبائل کی جو رنگ ٹون ہے وہ نہیں بج رہا ہے، ہم کوئی گانا پلے کر رہا ہوں اور اس کی ساؤنڈ نہیں نکل رہا ہے، تو اس کو ٹھیک کرنے کے لیے ہم یہاں سے موبائل کی جو سیٹنگز ہے اس کو ہم اوپن کر رہا ہوں۔ جیسا اس کو اوپن ہو جائے تو دوستو یہاں پہ لکھا ہوا ہے ساؤنڈ اینڈ وائبریشن، یہاں پہ جو یہ آپشن ہے اس پہ ہم کلک کرے گا۔ جیسا اس پہ ہم کلک کر کے تو دوستو یہ اوپن ہو چکا ہے۔ تو سب سے پہلا دوستو یہ سیٹنگ کرنا ہے کہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے وولم کی جو آپشن ہے اس پہ ہم کلک کرے گا۔ جیسا اس پہ کلک کر کے تو سارا یہ جو مطلب یہ وولم ہے، آواز ہے، اس کو کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ایسا ڈاؤن ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے جو بھی مجھے کال کر رہا ہے تو مجھے جو رنگ ٹون ہے یا ہم کوئی گانا پلے کر رہا ہوں تو اس کی آواز میرا موبائل سے نہیں نکلتا ہے۔ تو سب سے پہلے اس کو ہم آگے بڑھائے گا، مطلب تاکہ یہ جو گرین لکیر ہے یہ بالکل فل ہو جائے، تو یہ پرابلم، یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ دوسری سیٹنگ اس کی یہ ہے کہ دوستو نیچے سکرول کر کے یہاں پہ جو ایک سیٹنگز ہے ڈو ناٹ ڈسٹرب، اس کو اگر یہاں سے انیبل ہیں تو اس کو بالکل آف کریں، کیونکہ اس کی وجہ سے ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی کال کرتا ہے اور آپ کی جو رنگ ٹون ہے وہ نہیں بج رہا ہے، آپ کوئی گانا پلے کر رہا ہے اور اس کی ساؤنڈ نہیں نکلے گا۔ اگر یہ 2-3 سیٹنگز آپ نے کر دیا ہے اور اس کے بعد آپ کی موبائل کی جو رنگ ٹونز ہے یا کوئی ساؤنڈ نہیں نکل رہا ہے، تو مطلب اس کو ایک بار ریسٹارٹ کریں۔ جو مطلب یہاں پہ ریسٹارٹ لکھا ہوا ہے آپ کے سامنے ہم نے دکھایا ہے، جو بیچ میں ریسٹارٹ، اس پہ کلک کر کے ایک بار موبائل ریسٹارٹ کریں، تو جو آپ کی موبائل کی جو یہ مسئلہ ہوگا، مطلب اس کے رنگ ٹون نہیں بج رہا ہے، آپ کوئی گانا پلے کر رہا ہے اس کی ساؤنڈ نہیں نکلتا ہے، تو یہ جو سیٹنگز ہم نے بتائے ہیں اس سیٹنگ کے ساتھ آپ کی موبائل جو مسئلہ ہے یہ بالکل حل ہو جائے گا۔ تو دوستو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند ہو۔ اگر ویڈیو پسند ہو تو میرا یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔